गर्मी की शिद्दत में खातिर ख़वा कमी हुई थी, लेकिन उसे ठंडे पसीने आ रहे थे और उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। ये वली विला की सबसे छोटी बेटी, जिसकी उम्र महज 16 बरस थी, ज़ोहरा अब्बास थी। हर आहट पर उसका दिल धड़क रहा था। दुल्हन के लिबास में वो किसी परी पेकर से कम नहीं लग रही थी, लेकिन उसके दिल की बढ़ती धड़कन ने उसे बेहद परेशान किया हुआ था। उसे रह रहकर अपने कज़न की वो बात याद आ रही थी कि शादी की रात मर्द बिल्कुल वहशी दरिंदा बन जाता है और अपनी बीवी को ऐसे इस्तेमाल करता है कि जैसे वो कोई टिश्यू पेपर हो। ये बात याद आती उसके पूरे वजूद में सनसनी दौड़ गई और उसकी घबराहट में बेपनाह इजाफा हुआ। उसने अपने हाथ में मौजूद रुमाल से अपने चेहरे पर आए ठंडे पसीने साफ करने लगी। वो बार बार नज़र उठाकर सामने दरवाजे की तरफ देखती। बाहर उसे हंसी मजाक करने की आवाज़ आ रही थी। ये उसकी वही कज़नें थी जिन्होंने उसे उस रात के बारे में खूब डराया था, और अब वो बिल्कुल खौफ का मुजस्मा बनी अपने लरजते हुए दिल को संभालने लगी। इसी दौरान उसके जहन में ख्याल कुंदा, अगर मैं आज की रात उसे कमरे में ही ना आने दूं तो मेरा खौफ ख़त्म हो जाएगा। ये ख्याल दिल में आते ही ज़ोहरा अब्बास एकदम से उठी और फौरन से जाकर दरवाजे की कुंडी लगा दी। दीवार से टेक लगाकर गहरे गहरे सांस लेने लगी। बाहर उसकी कज़न की आवाज़ से उसे अंदाज़ा हो गया था कि उसका मजाजी खुदा कमरे की तरफ आ रहा है। खौफ उसके अंदर कुंडली मारे बैठा, उसके पूरे वजूद को कपकपा रहा था। दरवाजे पर दस्तक हुई तो वह बुरी तरह उछल पड़ी। ज़ोहरा, दरवाज़ा क्यों बंद किया हुआ है? दरवाज़ा खोलो। ये उसके मजाजी खुदा की आवाज़ थी। उसकी आवाज़ से ही खुशी छलक रही थी। ज़ोहरा ने बेख्तियार अपने दिल पर हाथ रखा और दबे कदमों चलते हुए पलंग पर बैठ गई। मुझे नहीं पता ये लॉक हो क्या है, उसने कदरे धीमी आवाज़ में कहा कि वो सुन ही ना सका। ज़ोहरा, तुम मेरी बात सुन रही हो ना? दरवाज़ा खोलो ना, उसने कहते साथ एक बार फिर से दरवाज़ा बजाया। ज़ोहरा की सांस अटक गई। मैं ये दरवाज़ा कैसे खोल सकती हूँ? वो बेख्तियार अपनी उंगलियां मरोड़ने लगी। घबराहट में उसने दुपट्टा उतार कर एक तरफ कर दिया था। जो कुछ उसने उस रात के बारे में सुना था, उसके बाद तो वो कभी मुड़कर भी दरवाज़ा न खोलती। मर्द के नाम से उसे एक एलर्जी थी और इस एलर्जी के बारे में उसका मजाजी खुदा अच्छी तरह जानता था। लेकिन फिर भी उसने शादी की। मैं दरवाज़ा नहीं खोलूंगी। आपने मेरे मना करने के बावजूद भी मुझे इस खौफ से गुजारना चाहा। अब यही आपकी सज़ा है। उसकी आंखों में बेख्तियार पानी भरने लगा। इसी दौरान उसका फ़ोन बजने लगा। वो समझा कि शायद उसकी आंख लग गई है और वो सो गई है। फ़ोन की आवाज़ पर उसने फ़ोन उठाया और दूसरे ही लम्हे बंद कर दिया। मैं आपसे कोई बात नहीं करना चाहती। उसने अपनी सिसकी दबाई और बेख्तियार अपने मुंह पर हाथ रखा ताकि बाहर खड़े अफनान को उसकी कोई भी आवाज़ सुनाई न दे। तुम सुन रही हो ज़ोहरा? मैं तुमसे कह रहा हूँ, तुम दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रही हो? बंद क्यों कर रखा है? उसने फिर से ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा बजाया तो वो बेख्तियार रोने लगी। मैं क्या करूँ? मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं ये दरवाज़ा नहीं खोल सकती। उसने दिल ही दिल में कहा और कमरे की जलती लाइट को भी बंद कर दिया ताकि वो ये अच्छी तरह समझने पर मजबूर हो जाए कि वो सो गई है। ज़ोहरा, तुम जाग रही हो ना? अगर तुम सुन रही हो तो दरवाज़ा खोल दो। मैं कुछ भी नहीं कहूँगा तुम्हें, और तुम्हारा खौफ अच्छी तरह जानता हूँ मैं। कुछ नहीं होगा। कम ऑन यार, दरवाज़ा खोलो। मेरी बेइज्जती हो रही है बाहर। तमाम लोग जाग रहे हैं और तुम हो के दरवाज़ा नहीं खोल रही। अब उसकी आवाज़ में नरमी गायब हो चुकी थी। कदर गुस्से में उसने कहा था। ज़ोहरा के आंसुओं में और ज़्यादा तेज़ी आ गई। ठीक है, मगर तुम नहीं खोलोगी तो मैं पूरे घर वालों को बता दूंगा कि ज़ोहरा बहुत ज़्यादा खौफज़दा है और वह शादी से इतना डरती है कि उसने शादी की पहली रात ही अपने शौहर को कमरे में आने की इजाज़त नहीं दी है। उसकी आवाज़ उसे बाकायदा तौर पर साफ सुनाई दे रही थी, लेकिन वह खुद पर खामोशी का लिबास ओढ़े उसे कोई भी जवाब नहीं दे रही थी। क्या हुआ बेटा, तुम यहाँ क्यों खड़े हो? अंदर क्यों नहीं गए अभी तक? उसे ताई जान की आवाज़ भी सुनाई दी। ताई जान ने वहाँ से गुजरते हुए अपने बेटे को देखा तो वह बाहर खड़ा है तो फौरन से आकर पूछने लगी। कुछ नहीं अम्मी, बस एक ज़रूरी कॉल कर रहा था। अफनान ने शर्मिंदा होकर जल्दी से अपनी जेब से मोबाइल निकाला और कान से लगाया। बेटा, शादी का पहला दिन है और तुम ज़रूरी कॉल में वक्त ज़ाया कर रहे हो। जाओ, अंदर जाओ।
दरवाजे के बाहर खड़े किस बात का इंतज़ार कर रहे हो? चलो शाबाश। उन्होंने उसका कंधा थपथपाया तो वो ना चाहते हुए भी बेचारगी से उन्हें देखने लगा। जी अम्मी, मैं जा रहा हूँ। इसी दौरान ताई जान को चच्ची जान ने बुलाया तो वो वहाँ चल पड़ी। थैंक गॉड, तुम सुन रही हो ना ज़ोहरा? मैं जानता हूँ कि तुम सब सुन रही हो, लेकिन तुम इतनी ज़्यादा पत्थर दिल हो गई हो कि अपने शौहर को बाहर खड़ा होने पर मजबूर होकर दूसरों से बेइज्जत करवा रही हो। तुम दरवाज़ा क्यों नहीं खोल देती? इतना भी क्या खौफ यार? क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? क्या तुम्हें अपने अफनान पर भरोसा नहीं है? अब उसकी आवाज़ में बेबसी वाज़ेह तौर पर सुनाई दे रही थी। ज़ोहरा का दिल एकदम से नरम करने लगा, लेकिन फिर उसे अफनान की बात याद आई। तुम्हें देखकर दिल चाहता है कि अभी तुम्हें अपने दिल की रानी बनाकर अपने सारे अरमान तुम पर निकाल लूं। और ये बात याद आती उसका दिल एक दम से ज़ोर से धड़का। उसके बढ़ते हुए कदम फिर से रुक गए और वो दोबारा पलंग पर बैठ गई। खौफ से उसके हाथ कांप रहे थे। वो किसी तरह अफनान की कुर्बत बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। ज़ोहरा यार, मुझ पर रहम करो, यहाँ बाहर बहुत गर्मी हो रही है। अपने मजाजी खुदा को शादी की पहली रात ऐसा तोहफा कौन देता है? यार दरवाज़ा खोल दो, अब मैं थक चुका हूँ। उसने अफनान की आवाज़ सुनी तो बेख्तियार घड़ी की तरफ नज़र दौड़ाई। वो पिछले 20 मिनट से उसके दरवाज़ा खोलने का इंतज़ार कर करके थक चुका था। ज़ोहरा ने अपने दिल को पत्थर बना लिया और वही जमी बैठी रही। यार, क्या कान बंद करके रखे हैं? क्यों क्यों मुझे सता रही हो? मेरी मोहब्बत की इतनी बड़ी सज़ा तो मुझे मत दो। मैं घर वालों को क्या जवाब दूंगा? तुमने अभी अभी मेरी और अम्मी की गुफ्तगू भी सुन ली है। मैं अच्छी तरह जानता हूँ, उसके बावजूद भी मुझे मिन्नतें करनी पड़ रही है। उसने इस बार इतनी ज़ोर से दरवाज़ा बजाया कि वो अपने पूरे वजूद के साथ काम कर रह गई, लेकिन फिर भी उसने दरवाज़ा ना खोला। काफ़ी देर तक खामोशी छाई रही थी। ज़ोहरा ने सुकून का सांस लिया। क्या मुसीबत है यार? कभी नहीं सोचा था कि अपने कमरे में जाने के लिए अपनी बीवी की इजाज़त लेनी पड़ेगी, और बीवी भी इतनी पत्थर दिल है कि दरवाज़ा ही नहीं खोल रही। उसका पूरा वजूद पसीने में शराबूर हो चुका था। अरे बेटा अफनान, कहाँ जा रहे हो? ताया जान को टेरेस में खड़े हुए सिगरेट फूंकते देखा तो एक लम्हे के लिए वो ठहर सा गया। जी ताया जान, कुछ नहीं, बस घबराहट हो रहा था तो बाहर ताज़ा हवा खाने जा रहा हूँ। वो शर्मिंदा था अपने कान की लो मसल का कहने लगा। बरखुरदार, ताज़ा हवा खाने का वक्त नहीं है। जाओ जाकर अपनी बीवी को वक्त दो। अजीब दुल्हे हो भाई। अफनान ने गुस्से से अपनी आंखें मींच ली। उसे अब जोहरा पर शदीद गुस्सा आ रहा था। ये कैसी दुल्हन है? इस कदर जालम दुल्हन तो मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। सबकी नज़रें बचाकर वो जैसे तैसे लॉन में मौजूद रखी कुर्सियों पर बैठकर गहरे गहरे सांस लेने लगा। ऐसे तो नहीं चलेगा। सुबह अगर सब कुछ मुझे यहाँ देखेंगे तो कोई ना कोई सवाल तो ज़रूर करेंगे। तब मैं क्या जवाब दूंगा कि मेरी बीवी ने मुझे कमरे में दाखिल ही नहीं होने दिया? उसने अपना सर पीछे की तरफ रखा और हल सोचने लगा। इसी दौरान एक ख्याल उसके जहन में कौंधा। वो बेख्तियार अपनी कुर्सी पर से उठा। मेरा कमरा लॉन की पिछली तरफ मौजूद है और उसमें खिड़की है। वह चलते हुए ऊपर की तरफ देखकर लॉन की पिछली तरफ आया और उसने सर उठाकर अपने कमरे की खिड़की की तरफ देखा। फिर फौरन से अपना मोबाइल निकाला और लाइट जलाकर खिड़की की तरफ की तो हल्की हल्की रोशनी में उसे महसूस हुआ कि उसके कमरे की खिड़की खुली हुई है। उसके दिल को बेख्तियार ढारस हुई। ज़ोहरा, अब तुम्हें मेरे अजाब से कौन बचाएगा? वो ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। लेकिन मसला ये था कि खिड़की और लॉन के दरमियान काफ़ी फासला था और बीच में प्लास्टिक के मोटे मोटे पाइप उतर रहे थे। अब क्या मुझे चंपींजी की तरह उन पर चिमट कर ऊपर चढ़ना पड़ेगा? उसने अपनी शेरवानी की तरफ देखा। इसे उसमें बहुत ज़्यादा घबराहट महसूस हो रही थी। उसका अब एक ही हल है मेरे पास। उसने अंधेरे लॉन में अपनी शेरवानी उतारी और बनियान में मलबूस पाइप की तरफ कदम बढ़ा दिए। ये पहली दुल्हन है जो मुझे नाक को चने चबवा रही है, लेकिन क्या किया जाए? मोहब्बत जो की है तो मोहब्बत की राह में आने वाली हर रुकावट को दूर तो करना ही पड़ेगा। वो हड़बड़ाने लगा। उसे ज़ोहरा पर गुस्सा भी आ रहा था और प्यार भी महसूस हो रहा था। इसी मिली जुली कैफियत में वो अपने दोनों पाँव पाइप पर जमा कर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ने लगा। अगर मैं यहाँ से गिर गया तो तुम्हारी मोहब्बत में शहीद कहलाऊंगा। उसे बेख्तियार अपनी ही बात पर हंसी आ गई।
محنت اور مشقت کرنے کی بنا پر اس کا پورا وجود پسینے میں بھیگ چکا تھا۔ اب بس کھڑکی اور اس کے درمیان چند قدموں کا فاصلہ تھا۔ اس نے اچانک سے کھڑکی میں درمیان میں موجود لوہے کی گرل کو پکڑا اور اپنا پورا زور لگاتا ہوا پھرتی سے اندر کو تھا۔ کمرے میں گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ وہ دبے قدموں آگے بڑھا۔ اس کی آہٹ بھی زہرا کو محسوس نہ ہوئی۔ وہ پلنگ پر نیچے زمین پر ٹیک لگائے بیٹھی ہلکی ہلکی سسکیوں سے رو رہی تھی۔ وہ فوراً سے نامحسوس انداز میں اس کے برابر میں جا کر بیٹھ گیا۔ اس کے کان کے قریب قدرے جھکا اور سرگوشی نما انداز میں کہا، زہرا عباس، اب آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ ویسے آپ رو کیوں رہی ہیں؟ ایک لمحے کے لیے زہرا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور اس نے جیسے ہی گردن گھما کر دیکھا تو فوراً سے کھڑی ہوئی، اپنا لہنگا سمیٹا اور چلانے لگی، بچاؤ بچاؤ، چور آ گیا، چور آ گیا۔ افنان کا دماغ بھگ سے اڑا۔ یہ کیا بلا ہے؟ اس نے دل میں سوچا اور اگلی لمحے کھڑا ہو کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ کیا ہو گیا ہے جانے من؟ میں ہوں تمہارا مجازی خدا، تمہارا شوہر۔ کیوں چلا رہی ہو؟ دیکھو تو تمہارا دروازہ بند کرنے کے باوجود بھی میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں۔ اب بتاؤ تمہیں مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اس نے اگلے ہی لمحے بڑھ کر اس کا ہاتھ مروڑ کر اس کی کمر کے پیچھے کیا اور خود اس کے کندھے پر اپنی ٹھوڑی رکھے اس کے کان کے قریب سرگوشی کرنے لگا۔ زہرا کی اتھل پتھل ہوتی سانسوں نے اس کے ہوش اڑا دیے۔ میں بہت ڈر گئی تھی، کہتے ساتھ اس نے اپنی آنکھیں میچھی اور آنسو تواتر سے اس کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ نہیں میری جان۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کے پیٹ پر رکھا اور دوسرے ہاتھ سے اس کے آنسو پونچھنے لگا۔ تم نے مجھے کتنا خوار کروایا ہے اور دیکھو اپنی حالت کیا بنا لی ہے۔ اس نے ایک دم سے اس کا رخ پھیرا۔ زہرا کی بے ترتیب دھڑکنیں اپنے معمول پر واپس آنے لگی۔ افنان نے اسے نرم رویہ ہی اپنایا ہوا تھا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو، البتہ تمہارا کاجل آنسوؤں میں بہہ کر پورے چہرے پر پھیل گیا ہے۔ اسے دھیرے دھیرے آئینے کے قریب لے آیا اور سوچ پر ہاتھ مار کر لائٹ جلائی تو زہرا اپنا چہرہ دیکھ کر ہنسنے لگی۔ دیکھو تمہارا شوہر تمہیں سزا دینے کے بجائے مسکراتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، اس کے باوجود بھی تم مجھ سے ڈر رہی تھی۔ اس نے تھوڑی اٹھا کر اس کا چہرہ اپنے برابر کیا اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ وجہ بتا دروازہ بند کرنے کی؟ میں چاہتا تو تم پر غصہ کر سکتا تھا، لیکن کیا کروں، تم نے میرے دل پر ایسا جادو کر رکھا ہے کہ چاہنے کے باوجود بھی تم پر غصہ نہیں کر سکتا۔ اس نے کمر میں ہاتھ ڈال کر ایک جھٹکے سے زہرا کو خود کے قریب کیا۔ زہرا کی نگاہیں ایک دم سے جھک سی گئی۔ میں کیا کرتی؟ میں بہت ڈر گئی تھی۔ مجھے شہنیلا نے بتایا تھا کہ شادی کی پہلی رات مرد۔ وہ قدرے چپ ہو کر اس کا چہرہ تکنے لگی۔ بتاؤ نا میری جان۔ اس کے بکھرے بالوں کو سمیٹ کر اس کے کان کے پیچھے کرنے لگا۔ دوپٹہ تو پہلے ہی غائب ہو چکا تھا۔ اس کی نظریں اس کے چہرے سے ہوتے ہوئے اس کے سراپے پر ٹھہر سی گئی۔ وہ مدہوش سی آواز میں کہنے لگا، چپ کیوں ہو گئی ہو؟ بتاؤ نا پلیز، مجھے چھوڑ دے۔ وہ اپنا آپ اس سے چھڑوانے لگی۔ نہ جانے کیوں افنان کی قربت اسی طرح اسے پزل اور کنفیوز کرتی تھی اور اسے اپنا وجود، پورا وجود کانپتا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ خدا کے لیے مجھ پر یہ ظلم مت کرو۔ کیا اس لیے اس دن کا اتنا انتظار کیا کہ تم مجھے خود سے دور کرو؟ اس نے اسے چھوڑ دیا اور شکوہ کناہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ زہرا وہیں پلنگ پر بیٹھ گئی اور بلک بلک کر رونے لگی۔ اب اس طرح روگی تو باہر آواز جائے گی اور لوگ کیا سمجھیں گے کہ تمہارا شوہر واقعی میں ظالم ہے۔ افنان کے چہرے پر دبا دبا غصہ موجود تھا۔ وہ پھر بھی اس کے قدموں میں بیٹھ کر اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اس سے وجہ پوچھنے لگا۔ مرد شادی کی پہلی رات وحشی بن جاتے ہیں۔ اس بات کو میرے دماغ پر اتنا زیادہ اثر کیا کہ میں نے آپ کو دروازہ ہی نہیں کھولا۔ مجھے معاف کر دیجیے، لیکن مجھے اس بات کی سزا مت دیجیے گا۔ میں ابھی کسی بھی قسم کے تعلق کے لیے تیار نہیں ہوں۔ وہ آنکھیں بند کر کے زاروں کی طرح روتے ہوئے وہ آنسوؤں کے درمیان بولی تو افنان ششدر رہ گیا۔ اس کا ہاتھ اس کے گھٹنوں سے اٹھ گیا اور وہ گہرے گہرے سانس لے کر خود کو ریلیکس کرنے لگا۔ ٹھیک ہے، تم جو چاہو گی وہ ہوگا، لیکن خدا کا واسطہ تم اس طرح رو کر اس رات کو ضائع تو مت کرو۔ میں تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، لیکن کم از کم مجھے اپنی نظروں سے تو، محبت سے تو نہیں روک سکتی نا۔ میں تمہیں مسکراتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں۔
بس اتنی سی خواہش ہے کہ اپنے مجازی خدا کی اتنی سی خواہش پوری نہیں کر سکتی۔ وہ بے بسی سے بولا تو وہ تڑپ کر رہ گئی۔ پھر اس نے خود کو ریلیکس کیا، اپنے آنسو پونچھے۔ آپ یہاں زمین پر کیوں بیٹھے ہیں؟ یہاں برابر میں بیٹھ جائیے۔ تھوڑی دیر بعد اس نے کہا تو افنان کے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ ابھری۔ کیا فائدہ تمہارے برابر میں بیٹھنے کا؟ تمہارے برابر میں بیٹھوں گا تو پھر سے گستاخی کر جاؤں گا اور تم ساری رات ایسے ہی روتے گزار دو گی۔ اس نے برے برے منہ بناتے ہوئے سر جھٹکا اور وہاں سے کھڑا ہو گیا۔ جا کر کپڑے بدل لو۔ زہرا نے ایک لمحے کے لیے اس کی طرف دیکھا۔ ایسے کیسے کپڑے بدل لوں؟ مجھے میرا تحفہ تو دیجیے۔ افنان نے اس کی بات پر مڑ کر گھور کر اسے دیکھا۔ اچھا تمہیں تحفہ چاہیے، اور اس تحفے کے بدلے میں تو مجھے خود کو نظر بھر کر دیکھنے بھی نہیں دے رہی ہو۔ بھلا یہ کیسا سودا ہے؟ وہ کمر پر ہاتھ رکھ کر لڑاکا عورت کی طرح اس سے کہنے لگا تو زہرا کو بے اختیار ہنسی آ گئی۔ شکر ہے تمہیں ہنسنا تو آیا، ورنہ مجھے تو لگا تھا کہ آج ساری رات روز پیٹل کی کمائی کروانی ہے، ان کے ٹیشو نکال نکال کر تمہارے آنسو صاف کرنے اور اگلے دن کارٹن بھر کر دوبارہ لانے ہیں۔ وہ سر جھٹک کر وہیں پاس رکھی کرسی پر بیٹھا اور بڑبڑاتے ہوئے کہنے لگا۔ زہرا کی ہنسی کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو اس کا دل ایک دم سے جیسے سکون میں آیا۔ وہ آگے بڑھا اور اس کے دونوں ہاتھ تھامے۔ زہرا نے نگاہیں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں جھانکا اور اگلے ہی لمحے اپنی نظریں جھکا لی۔ تم جانتے ہو میں نے تمہیں حاصل کرنے کے لیے کتنے پاپڑ بیلے ہیں؟ تمہاری اور میری عمر میں کافی فرق ہے، لیکن کیا کروں، اس دل پر میرا زور چلا ہی کب ہے۔ تمہیں جب سے دیکھا ہے تو اپنی جان سے گزر گیا ہوں، تمہارے علاوہ کچھ اور دکھائی ہی نہیں دیتا۔ اس نے اس کا ایک ہاتھ چھوڑا اور شیروانی ڈھونڈنے لگا۔ تب اسے یاد آیا کہ شیروانی تو وہاں لون میں ہی چھوڑ آیا ہے۔ تم نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ میں یہاں کمرے میں کیسے آیا ہوں؟ زہرا نے دلچسپی سے اسے دیکھا۔ کیسے آئے ہیں؟ اس کے گلابی پنکھڑی سے ہونٹ ہلے تو وہ ہنسنے لگا۔ پائپوں سے چمپینزی کی طرح چپک کر آیا ہوں اور شیروانی نیچے ہی چھوڑ آیا ہوں۔ اب دوبارہ اس بنیان والی حالت میں جانا پڑے گا اور نیچے جا کر شیروانی لانی پڑے گی جس میں تمہارا تحفہ رکھا ہے، وہ کوفت سے کہنے لگا۔ ویسے آج تم نے اپنے شوہر کو بہت زیادہ تھکا دیا ہے۔ وہ اس قدر تھک گیا ہے کہ اس نے معنی خیز انداز میں اس کے کان کے قریب جھک کر کہا، ویسے تم اگر ہاں کہہ دو تو خود میں انرجی پیدا کر لوں گا اور پوری رات تمہیں اپنی محبت کی بارش میں بھگو دوں گا۔ بتاؤ کیا منظور ہے؟ اس نے اس کے کان میں موجود جھمکے کو چھیڑا تو وہ ہلنے لگا۔ زہرا نے سہم کر اسے دیکھا۔ اس کی ہرنی سی آنکھوں میں خوف دیکھ کر اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کا چہرہ تھپ تھپایا۔ لیکن اگر تم نہیں چاہو گی تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تمہاری اجازت کے بغیر قدم بھی آگے نہیں بڑھاؤں گا۔ تم جاؤ، جا کر چینج کر لو۔ زہرا نے واش روم میں جانے کے لیے قدم بڑھائے، پھر پیچھے مڑ کر دیکھا اور دروازہ کھول کر باہر نکل چکا تھا۔ اس نے سر جھٹکا اور کپڑے بدلنے لگی۔ وہ بالکل فریش ہو کر دوبارہ واپس اپنے بیڈ پر آئی۔ کمرے میں نیم اندھیرا تھا۔ وہ کب کا اس کا گفٹ ہاتھ میں لیے اس کے باہر نکلنے کا انتظار کر رہا تھا۔ یہ لو، یہ میری جان من کو میری طرف سے اس کی منہ دکھائی پر پہلا تحفہ ہے۔ ویسے تو میں تمہیں بچپن سے ہی دیکھتا آ رہا ہوں، لیکن آج اسپیشل میرے لیے میک اپ میں ہزاروں روپے خرچ کرنے کا یہ تحفہ تمہاری نظر۔ اس نے شرارت سے کہا تو زہرا ہونک بنے اسے دیکھتی رہی۔ کیا مطلب ہے؟ میں میک اپ کے بغیر بھی اچھی ہی لگتی ہوں، وہ جھگڑا کرتی اسے اپنے دل کے بے حد قریب محسوس ہوئی۔ ہاں بابا ہاں، تبھی تو آج یہاں پر موجود ہو میری ماں۔ وہ اپنے جملے پر زوردار ہنسی ہنسا۔ چلو رات بہت زیادہ ہو گئی ہے، میں بھی کافی تھک گیا ہوں، کہتے ساتھ ہی وہ کروٹ بدل کر سو گیا۔ زہرا نے ڈرتے ڈرتے اس کے برابر میں قدرے فاصلے پر سونے کو ترجیح دی، لیکن وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ کتنا بے چین ہے۔ بار بار کروٹوں پر کروٹیں بدل رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ کوئی تکلیف ہے آپ کو؟ زہرا نے اس کا کندھا ہلا کر اس سے پوچھا۔ اس کی طرف رخ موڑ کر مسکرا دیا۔ تکلیف نہیں ہے، بس بے چینی ہو رہی ہے۔ اتنی خوبصورت اور جوان بیوی میرے سامنے اور میں اسے چھو بھی نہیں سکتا، اسی بات کی تکلیف ہو رہی ہے۔ اس نے اسے اپنی نگاہوں میں بسا کر کہا تو زہرا کے چہرے پر شرم کی لالی بکھر گئی۔ لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ میں سو جاؤں، وہ معصومیت سے کہہ رہا تھا۔ زہرا کو اپنے آپ پر غصہ آنے لگا۔ وہ خاموشی سے آنکھیں بند کر کے دوبارہ سے سونے کی کوشش کرنے لگا۔
थोड़ी देर बाद फिर से उसकी आवाज़ गूंजी, बात सुनो जाने मन। जोहरा जो खुद सोने की कोशिश कर रही थी, एकदम से मुड़कर उसे देखा। मैं तुम्हारा हाथ पकड़ लूँ, शायद इस तरह मुझे नींद आ जाए। उसने मासूमियत से कहा कि उसे अफनान से बेहद प्यार महसूस हुआ। वो थोड़ा सा खिसक कर आगे हुई। अफनान ने आगे बढ़कर उसका हाथ अपने हाथ में थामा, अपने सीने पर रखा और आंखें बंद कर ली। उसके दिल की बेहद बेतरतीब धड़कनें जोहरा आसानी महसूस कर सकती थी। वो कब नींद की गहरी वादियों में गुम हो गई, उसे पता ही ना चला। सुबह उसकी आंख खुली तो उसने खुद को अफनान के सीने पर सर रखे पाया। वो एक झटके से उठी। इसी दौरान अफनान की आंख खुली। वो जैसे ही बेड पर से उठी, अफनान ने उसकी कलाई थामी और एक झटके से उसे खुद पर गिराया। जोहरा उसकी इस बेबाकी पर हैरान हुई। नहाकर जाना, ताकि किसी को शक न हो। मैं नहीं चाहता कि कोई हमारे रिश्ते के बारे में सवाल उठाए। अल्फाज उसने संजीदगी से कहे थे और फिर अगले ही लम्हे उसे खुद से दूर कर दिया। रुख मोड़कर सो गया। बात सुने मेरी ज़रा। आप जोहरा के लहजे की चुभती हुई आवाज़ सुनकर उसने अपनी आंखें खोली। क्या हुआ है अब? वो खुमार आलूद लहजे में बोला। रात को आपने फासला को समेटा, जबकि आपको मैंने मना किया था कि मैं अभी इन तमाम चीज़ों के लिए तैयार नहीं हूँ। इसके बावजूद भी आपने। वो जुमला अधूरा छोड़ गई। ज़ोहरा क्या हो गया है? मैंने कुछ भी नहीं किया। तुम मुझ पर इल्ज़ाम क्यों आयद कर रही हो? वैसे भी तुम मेरी बीवी हो। तुम्हारे मना करने के बावजूद भी मैं वो सब कुछ कर सकता हूँ जो मेरा हक है। लेकिन ये मेरी शराफत है जो मैं रुका हुआ हूँ। इसके बावजूद भी तुम मुझ पर इल्ज़ाम आयद कर रही हो। अब अफनान की बर्दाश्त की हद जवाब देगी। उसने गुस्से से ज़ोहरा को देखा। आपको रात को मेरा हाथ ही नहीं पकड़ना चाहिए था, उसने रोते हुए कहा। एक तो तुम्हें बात बात में रोने की आदत हो गई है। बच्ची नहीं हो तुम, 16 साल की हो चुकी हो और इस उम्र में लड़कियां दो दो तीन तीन बच्चे पैदा कर चुकी होती थी पहले ज़माने में। लेकिन तुम हो के। वो गुस्से से तेज़ी से बोलता हुआ एकदम से रुका और गहरी सांस लेकर खुद को कंट्रोल किया। जाओ यहाँ से, वरना मेरा गुस्सा बढ़ जाएगा। वो दोबारा से सोने लगा तो जोहरा ने उसे झंझोड़ा। आप सच क्यों छुपा रहे हैं मुझसे? कह क्यों नहीं देते कि आपने मेरे मना करने के बावजूद हर हद पार कर ली है? इस इल्ज़ाम पर तो अफनान का दिमाग घूम गया। जब तुम्हें कह दिया कि कुछ भी नहीं किया तो क्यों मेरे गुस्से को हवा दे रही हो? वह झटके से उठा और उसकी नाजुक कलाई पकड़कर उस जोर से कहा कि उसे देखते ही रह गई। आप मर्द होते ही ऐसे हैं। औरत की ख्वाहिश क्या है इस बात की कोई परवाह ही नहीं होती आपको। आपने रात में फासला समेट कर हर हद पार कर ली है और अब इस बात से मुकर भी रहे हैं। कितने हवस परस्त हैं आप। ज़ोहरा की आखिरी बात पर वो तड़प कर रह गया। उसने अपनी मुट्ठियाँ बेंच ली, अपनी आंखें सुकेड़ कर उसे देखा। क्या चाहती हो तुम? कि मैं तुम्हारे लगाए गए हर इल्ज़ाम को अभी और इसी वक्त सच साबित कर दूँ? वो गुस्से में उठा और उसका चेहरा अपने दोनों हाथों के प्याले में भरकर उसे खुद से बेहद करीब करके कहने लगा। तो ज़ोहरा का सांस उसके सीने में अटक गया। जब मैंने कह दिया कि मैंने कुछ भी नहीं किया तो मेरी बात का यकीन क्यों नहीं करती हो? अगर मैं इतना ही हवस परस्त होता तो उसी वक्त पूरे घर वालों के सामने तमाशा लगाकर दरवाजे को तोड़ता, अंदर दाखिल होकर जो मेरा जी चाहता वो करता। लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। उसने उसका चेहरा अपने हाथों के प्यालों से आज़ाद किया। काश तुम मेरे दिल की हालत जान सकती। मैं तुमसे बेहद मोहब्बत करता हूँ, लेकिन अब नहीं। अब मज़ीद मुझसे ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं हो रहा। तुम चाहते हो ना मैं तुमसे दूर रहूँ तो ठीक है, जैसे तुम चाहोगे वैसे ही होगा। और हाँ, मैं एक बार फिर से तुम्हारे सामने क्लियर कर दूँ, रात को ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। मैंने तुम्हारी ख्वाहिश का एहतराम किया है और तुम्हें छुआ भी नहीं है। उम्मीद है कि अब तुम मज़ीद ऐसा कोई इल्ज़ाम मुझ पर नहीं लगाओगी, और अगर लगाया भी तो फिर नताइज की ज़िम्मेदार भी तुम खुद ही होगी। कहते साथ ही वो कदम उठाता हुआ कमरे से निकल गया। ज़ोहरा उसे नम आंखों से जाते देखती रही। मैंने आपको कितना मना किया था बाबा जान कि मुझे अफनान से शादी नहीं करनी, लेकिन आपको अफनान के अलावा कोई दिखाई ही नहीं दे रहा था। उम्र का फ़र्क बहुत ज़्यादा है, मैं उनके जज्बों के साथ नहीं बहक सकती। वो वहीं बैठकर रोने लगे। शायद कल रात से उसके नसीब में रोना ही लिखा था, या फिर ये नसीब उसने खुद अपने हाथों से लिखा था। बेटा, तुम इतनी जल्दी क्यों उठ गई? मज़ीद आराम कर लेना था ना, थक गई होगी।
मीरजान ने मोहब्बत से उसे सर पर प्यार करते हुए कहा तो वो मुस्कुरा कर रह गई। अस्सलाम वालेकुम। नाश्ते की मेज़ पर वो भी आ चुका था, लेकिन वो ज़ोहरा के बराबर में बैठने के बजाय उसके बिल्कुल सामने वाली जगह पर बैठकर चुपचाप नाश्ता करने लगा। ज़ोहरा बेटा ज़रा अफनान को चाय तो पेश कर दो। मेरा हाथ ज़रा दूर है ना बेटा। मीरजान ने मामले की नज़ाकत को देखते हुए ज़ोहरा को अफनान को चाय पेश करने का कहा, लेकिन अफनान ने हाथ उठाकर मना कर दिया। नहीं अम्मी, इट्स ओके, आज दिल नहीं हो रहा चाय पीने का। ज़ोहरा का हाथ जिसमें उसने चाय का कप पकड़ रखा था, हवा वहीं मुअल्लिक हो रह गया। अच्छा वैसे तो चाय के बगैर तुम्हारा गुजारा नहीं होता। अफनान फीका सा मुस्कुरा दिया। नज़र ज़ोहरा पर जमाई। आज से पहले बहुत सी चीज़ों के बगैर दिल नहीं लगता था, लेकिन अब दिल बदल चुका है। अम्मी, शादी हो गई है ना, कुछ आदत बदलनी पड़ेंगी। वो तंज से कहता हुआ ज़ोहरा को एहसास दिला गया कि वो उसकी मोहब्बत का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही है। कहाँ जा रहे हो, बात तो सुनो मेरी। वो जैसे ही जाने के लिए खड़ा हुआ तो बीरजान ने उसे पुकारा। अम्मी, ऑफिस में ज़रा अर्जेंट काम आ गया, मैं वहीं जा रहा हूँ। अरे ये क्या बात होगी, अभी तो तुम्हारी शादी को एक दिन भी नहीं हुआ और तुम ऑफिस जा रहे हो। दुल्हन को कितना बुरा लगेगा कि तुम उसे छोड़कर ऑफिस जा रहे हो। दोनों एक साथ वक्त गुजारो, घूमने फिरने जाओ, यही तो दिन होते हैं। नहीं अम्मी, मैंने उसे समझा दिया है, उसे भला क्या एतराज़ हो सकता है। उसने चबा चबा कर फीकी मुस्कुराहट के साथ ज़ोहरा की तरफ देखा तो वो फ़ौरन से अपनी नज़रें झुका की। ओके, अल्लाह हाफिज़ अम्मी कहते साथ ही वो घर से निकल गया। ज़ोहरा का सांस एक लम्हे के लिए रुक गया। ये मुझे क्या हो रहा है? वो मुझसे नाराज़ भी होते हैं तो मुझसे खाना भी नहीं खाया जाता, और जब पास आते हैं तो उनकी गुर्बत भी बर्दाश्त नहीं होती। वो कमरे में बोझल दिल के साथ आई और अपना सर अपने दोनों हाथों में गिराया। या अल्लाह मेरी मदद कर, और मुझसे कोई ऐसा फ़ैसला मत करो जो मेरे शौहर को मुझसे नाराज़ कर दे। उसने बेख्तियार दुआ मांगी और अपने वालिद साहब के पोर्शन में चली आई, जो नमाज़ पढ़ने में मसरूफ़ थे। अरे मेरी बेटी आई है। उन्होंने आगे बढ़कर उसका माथा चूमा। बाबा, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। वह वहीं उनके कदमों तले बैठ गई। हाँ बेटा, पूछो ना। आपने क्या सोचकर अफनान से मेरी शादी? इंतहाई गैर मुतवक्को था, और शादी के बाद इस किस्म का सवाल सुनकर एक लम्हे के लिए वो उसे देख कर रह गए। सब ठीक है ना बेटा? क्या अफनान ने तुम्हें कुछ कहा है? वो डर से गए। नहीं, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, बस मैं आपका मौक़िफ़ जानना चाहती हूँ। हालांकि हमारी उम्र में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क है। मैं 16 साल की हूँ और वो 30 साल के मर्द हैं। आपने क्या सोचकर मेरी शादी उनसे कर दी? वो घुटने पर सर रखे अपने वालिद साहब को देखने लगी। जवाब का इंतज़ार करने लगे। बेटा, अफनान जैसे मर्द का साथ हासिल करना हर लड़की की ख्वाहिश होती है। उसने हर वो खूबी देखी है जो ढूंढने से भी किसी मर्द में नहीं मिलती। मैं मानता हूँ कि तुम्हारी उम्र कम थी, लेकिन मेरी अपनी ज़िंदगी का भी भरोसा नहीं है ना मेरी जान। इसलिए तुम्हारी शादी तुमसे पूछे बगैर अफनान के साथ तय कर दी, और आना फाना निकाह भी कर दिया। क्या हुआ है, कोई बात हुई है? तुम खुश नहीं हो क्या? एकदम से वो घबरा गए थे। ज़ोहरा ने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई। नहीं अब्बा, मैं बहुत खुश हूँ। बस ऐसे ही दिल में सवाल आया तो आपसे सवाल कर लिया। आपने नाश्ता किया? वह अपनी आंखों में आने वाले आंसुओं को साफ करते हुए फ़ौरन से किचन में आई और अपने वालिद साहब के लिए नाश्ता बनाने लगी। बेटा, तुम यहाँ क्यों आई हो? तुम्हें इस वक्त वहाँ होना चाहिए। माना कि ये तुम्हारा घर भी है, लेकिन अब असल घर तो तुम्हारा वही है। और ये बताओ, तुमने अफनान को नाश्ता दिया या नहीं? जी जी, अब्बू, सारे काम करके आई हूँ मैं। वो वैसे भी ऑफिस से किसी काम के लिए निकल गए हैं, और मैं आपको नाश्ता देकर चली जाऊँगी। आप फ़िक्र क्यों करते हैं? शादी होगी इसका मतलब ये थोड़ी है कि आपसे नाता टूट गया है। उसने मुस्कुराकर अपने वालिद साहब से कहा और उन्हें नाश्ता देकर अपने कमरे में चली आई। निगाहें उठाकर देखा तो वो सोफे पर बैठा लैपटॉप गोद में रखे कोई काम कर रहा था। आप कब आए? उसके बराबर में जाकर बैठ गई, लेकिन उसने ना जवाब दिया, ना रुख फेर कर उसे देखा। मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप कब आए? उसने धीमे लहजे में दोबारा से कहा तो अफनान ने एक उचटती हुई निगाह उस पर डाली। तुम्हें क्या मतलब मैं यहाँ मौजूद रहूँ या ना रहूँ? वैसे भी तुमने तो, खैर छोड़ो। उसे जताना चाहता था कि वो तो वही लड़की है ना जो शादी की पहली रात अपने शौहर के सामने दरवाज़ा बंद करके उसे खिड़की से आने पर मजबूर किया। लेकिन कुछ सोच कर वो चुप हो गया और दोबारा से अपनी निगाहें लैपटॉप पर जमा दी।
بولے نا، چپ کیوں ہو گئے آپ؟ وہ تھوڑا سا اور اس کے قریب آئی، نہ جانے کیوں اس کا یہ رویہ اس سے بالکل بھی برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میں ایک بہت اہم کام کر رہا ہوں، سو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ وہاں پلنگ پر جا کر بیٹھ جائیے۔ زہرا کو شدید سبکی کا احساس ہوا۔ وہ فوراً سے کھڑی ہوئی اور پیر پٹکتے ہوئے پلنگ پر بیٹھ گئی۔ آنکھیں ایک دم سے نم ہونے لگی۔ ایک تو اس لڑکی کا یہی مسئلہ ہے، جتنا دل مضبوط کرتا ہوں اتنا ہی آنکھیں نم کر کے میرا دل چیرنے کے لیے منصوبے بناتی رہتی ہے۔ اس نے دل ہی دل میں خود سے خود کلامی کی، لیکن اس کی طرف متوجہ نہ ہوا۔ اپنی ساری توجہ لیپ ٹاپ پر رکھی۔ اسی دوران اس کا فون بجا تو وہ مسکرانے لگا۔ ہاں شرمین، تم کیا کہہ رہی تھی؟ میں نے تو ساری میٹنگز کل واپس بلوا لی ہیں۔ کیا کہہ رہی ہو؟ شادی؟ ارے شادی ہوئی ہے تو کیا مطلب اپنے کمرے میں قید ہو کر رہ جاؤ؟ مجھ سے یہ قید نہیں ہوا جاتا۔ آج کا آفس کے کچھ اہم کام نپٹا کر میں جلدی آ گیا ہوں۔ کل سے باقاعدہ طور پر آفس جوائن کر لوں گا، اور ہاں، کافی دنوں سے تمہارے ساتھ ایک اچھی سی کافی نہیں ہوئی، وہ بھی پیوں گا۔ پھر آفس کے کچھ کام بھی ہم ڈسکس کر لیں گے۔ وہ آہستہ آہستہ ٹہل ٹہل کر انتہائی خوشگوار لہجے میں اس سے بات کر رہا تھا۔ زہرا عباس نے یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اپنا دل محسوس کر کے رہ گئی۔ کس قدر دوگلا انسان ہے یہ۔ کل رات کو اس کی محبت کا دم بڑھتا پھر رہا تھا، اور آج کسی اور لڑکی سے محبت کی باتیں کر رہا ہے۔ رات ہوتے وہ اس کا انتظار کرنے لگی۔ دروازہ بند تھا لیکن لاک بھی نہیں تھا۔ 12 بجے سے وہ بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی، اور گھڑی رات کے 2 بجا رہی تھی۔ اب کہاں رہ گئے یہ سوچ سوچ کر ہی وہ کمرے سے باہر آئی۔ باہر گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ وہ کھانے پر بھی اسے نہیں ملا، اور تائی جان سے پوچھنے کی اس کی ہمت نہیں تھی۔ اس کی انا اس بات کو گوارا نہیں کر رہی تھی کہ وہ ہمت کرے۔ چنانچہ اس نے خود اسے ڈھونڈنے کا فیصلہ کیا اور ٹیرس پر چلی گئی، جہاں وہ بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کمرے میں کیوں نہیں آئے؟ اس نے مڑ کر ایک نظر زہرا کو دیکھا۔ زہرا اسے سوال کر رہی تھی۔ میں سمجھا تم نے کمرہ لوک لگا رکھا ہوگا، اس لیے یہیں سونے کا پلان بنا لیا۔ اس کے لہجے میں نہ طنز تھا اور نہ ہی پہلے جیسی بے خودی۔ میں نے آپ کو کمرے میں آنے سے منع تو نہیں کیا ہے، اور وہ تو بس ایک خوف کے تحت ہوا تھا۔ اوکے، اس نے مختصر سے جواب دیا اور اس سے پہلے کمرے میں جا پہنچا۔ یہ انہیں کیا ہو گیا ہے؟ وہ سوچنے لگی، لیکن پھر خود بھی کمرے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ جیسے وہ کمرے میں پہنچی تو وہ لائٹ بند کر کے سو بھی چکا تھا۔ البتہ وہ صوفے پر سویا تھا۔ بات سنیں؟ اس نے آگے بڑھ کر اس کا کندھا ہلایا۔ بولو۔ اس نے اپنی آنکھوں پر بازو رکھے ہوئے تھے، ہٹائے بغیر پوچھنے لگا۔ آپ وہاں سو جائیں، میں یہاں سو جاؤں گی۔ اسے شدید شرمندگی نے آ گھیرا۔ کل رات کو اس کے خوف نے اسے بہت زیادہ خبار کروایا تھا۔ نہیں، میں یہیں ٹھیک ہوں، تم جاؤ، جا کر سو جاؤ۔ کہتے ساتھ ہی وہ رخ موڑ کر سو گیا۔ زہرا کو رونا آنے لگا۔ وہ ایک رات میں کیسے بدل سکتا ہے؟ وہ سوچ کر رہ گئی۔ ساری رات اس کی آنکھوں میں کٹی۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ فوراً سے اٹھ کر باہر آئی اور وہ وہاں بھی نہیں تھا۔ البتہ ناشتے کی میز پر پورا خاندان جمع تھا۔ اس کی کزن اسے دیکھ کر مسکرانے لگی۔ زہرا، کل تو میں نہ آ سکی، ادھر تو آؤ، باتیں کرتے ہیں۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ تائی جان سے یہ بھی نہ پوچھ سکی کہ عفنان کہاں ہے۔ کیا ہوا پرسوں رات تم نے ہمیں کچھ بتایا ہی نہیں؟ اس کی تینوں کزنوں نے اسے گھیر لیا۔ اب انہیں کیا بتاتی کہ اس کی زندگی میں ایک بہت بڑی مشکل آن پڑی ہے۔ وہ پھیکی سی ہنسی ہنسی، جیسے سب کے ساتھ ہوتا ہے نا، ویسا ہی ہوا ہے۔ اس نے جھوٹ بولا۔ اچھا، تو پھر آج عفنان بھائی آفس جا رہے ہیں، لگتا ہے تم نے اسے اپنے جال میں صحیح سے نہیں پھنسایا، تبھی تو وہ آج صبح ہی صبح آفس چلے گئے۔ اگر ایسا ہوتا تو بیوی کے پلو سے لگ کر بیٹھے رہتے اور آفس سے تو چھٹی لیتے نا۔ کیا ہوا، سچ سچ بتاؤ، کہیں تم نے انہیں خود سے دور تو ہونے کا نہیں کہہ دیا جو وہ ناراض ہو گئے ہیں؟ بالکل سچ اندازہ لگانے پر وہ حیرانی سے اسے دیکھنے لگی۔ نہیں، پاگل ہوگی ہو کیا؟ میں ایسا بھلا کیوں کروں گی؟ اس نے خود پر قابو پایا اور اپنے چہرے کے تاثرات نارمل رکھنے کی کوشش کی۔ اب انہیں کیسے بتاتی کہ وہ بالکل درست سمجھی ہے؟ تو پھر اپنے مجازی خدا کو روکو نا کہ وہ اپنی زندگی کے یہ حسین دن تمہارے ساتھ گزارے، نہ کہ آفس کے کاموں میں خود کو کھپائے۔ پاگل لڑکی، یہی تو دن ہوتے ہیں شوہر کے دل کو لبھانے کے، اور تم ہو کہ انہیں آفس جانے پر کچھ بھی نہیں کہہ رہی، بلکہ محترمہ اٹھ کر انہیں ناشتہ دینے کے بجائے آرام فرما رہی تھی۔ واہ بھائی واہ، مان گئے تمہیں تو۔ وہ ساری کزن شادی شدہ تھی، اس لیے اسے ٹپ دینے لگی۔
اب وہ انہیں کیا بتاتی کہ ان کی یہ ساری ٹپ اس وقت کہاں تھی جب اس کی شادی ہونے والی تھی۔ اس وقت تو انہوں نے اسے مل کر بہت ڈرایا تھا، اور اب وہ مل کر اس کا مذاق اڑا رہی تھی۔ اسے زوروں کا رونا آیا۔ میں ذرا تائی جان سے پوچھ آتی ہوں، اس نے بہانہ بنایا اور وہاں سے اٹھ کر کچن میں آ گئی۔ آنسوؤں کو بہنے کا راستہ مل گیا کہ اسی وقت وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ زہرا بی بی، آپ کو تائی جان اپنے کمرے میں بلا رہی ہے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے ملازمہ کو دیکھا، کہیں وہ مجھ سے باز پرس تو نہیں کریں گے، کہیں افنان نے انہیں سب کچھ بتا تو نہیں دیا۔ وہ اپنے دل کو تھام کر ان کے کمرے میں لگی، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ کہیں افنان نے انہیں شادی کی پہلی رات کے بارے میں سب کچھ بتا تو نہیں دیا۔ انہی سوچوں میں گم وہ جیسے ہی تائی جان کے کمرے میں گئی تو وہ مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ ادھر آؤ، بیٹھو میرے پاس۔ انہوں نے اسے اپنے پاس بٹھایا۔ تم جانتی ہو کہ میں تمہاری اور افنان کی شادی کے خلاف تھی۔ بات کا آغاز سنتے ہی زہرا انہیں دیکھ کر رہ گئی۔ لیکن پھر افنان نے دن رات مجھے منانے میں لگا دیے اور تمہارے حق میں اتنے دلائل دیے کہ مجھے ماننے بغیر کوئی اور چارہ ہی نہ رہا۔ وہ واقعی میں تم سے بہت محبت کرتا ہے۔ تم اس جیسے ہیرے کو نہ کھونا۔ میرا بیٹا اس لیے نہیں کہہ رہی، بلکہ وہ واقعی میں ہیرا ہے۔ اور ہاں، میں تم دونوں کی شادی کے اس لیے خلاف تھی کیونکہ تم دونوں میں عمر کا بہت زیادہ فرق تھا۔ لیکن میرا بیٹا کسی طور ماننے کے لیے تیار نہ ہوا، اور اب جب اس کی شادی ہو گئی تو میں مان گئی ہوں کہ واقعی میں وہ اپنے اس فیصلے میں بالکل ٹھیک تھا۔ زہرا مسکرا بھی نہ سکی، بس خالی خالی نگاہوں سے انہیں دیکھتی رہی کہ آخر ان کی بات کرنے کا مقصد کیا تھا۔ یہ لو، انہوں نے آگے بڑھ کر دراز کھول کر 2 کاغذ اس کے طرف بڑھائے، کہ تم دونوں کا میری طرف سے تحفہ ہے۔ میں افنان کو دینا چاہتی تھی لیکن وہ میرے اٹھنے سے پہلے آفس چلا گیا۔ اب جب رات کو وہ واپس آئے تو تم بتا دینا، یہ ہنی مون ٹکٹس ہیں، میں نے تم دونوں کے لیے کروائے ہوئے تھے تاکہ تم دونوں بہت سارا وقت ایک ساتھ گزار سکو۔ پر افنان نہ جانے کیوں آفس کے کاموں میں بزی ہو گیا ہے۔ رات کو آئے تو تم یہ ٹکٹ اسے بتا دینا اور کل ہی نکل جانا۔ انہوں نے محبت سے اس کا ماتھا چوما تو ایک دم سے اس کے دل پر چوٹ سی پڑی۔ شام ڈھلتی وہ بے چینی سے اس کا انتظار کرنے لگی۔ اس نے سرخ رنگ کا بہترین لباس منتخب کیا، اپنے بال خوبصورتی سے بنائے، ہلکا پھلکا میک اپ کیا اور خود کو آئینے میں دیکھا تو ایک مسکراہٹ سے اس کے لبوں پر بکھر گئی۔ اب وہ مجھ سے بالکل بھی نظریں نہ ہٹا پائیں گے، اس نے خود سے کہا، اور افنان کے آنے کا بے چینی سے انتظار کرنے لگی۔ گھڑی رات کے 9 بجانے لگی۔ اس کا دل ایک دم سے بجھ سا گیا۔ اس نے فوراً سے اپنا فون اٹھایا اور افنان کو کال ملائی۔ بیل جاری تھی لیکن کوئی فون نہیں اٹھا رہا تھا۔ اس نے دوسری، تیسری اور چوتھی بار جب کال ملائی تو کال اٹھا لی گئی۔ ہاں بولو، کیا کام ہے؟ ویسے تمہیں اتنا اندازہ تو ہونا چاہیے کہ اگر کوئی فون نہیں اٹھا رہا تو کوئی ارجنٹ میٹنگ ہوگی۔ زہرا کو اس کے لہجے پر حیرانی ہوئی۔ کیا ہو گیا افنان؟ آپ کو، میں آپ کی بیوی ہوں، آپ سے پوچھ نہیں سکتی کہ آپ ابھی تک گھر کیوں نہیں آئے ہیں؟ وہ یہ کہنا چاہتی تھی لیکن کہہ نہ سکے۔ اس نے کہا بھی تو صرف اتنا کہ آپ کہاں ہیں، گھر پر نہیں آئے؟ آ جاؤں گا، کیا جلدی ہے؟ اس کا لٹھ مار لہجہ سن کر وہ ایک لمحے کے لیے پتھر کی ہو گئی۔ فون بند ہو چکا تھا۔ اس نے فوراً سے واٹس ایپ میں اس کا اسٹیٹس دیکھا تو وہیں بیڈ پر بیٹھ کر اپنا سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا۔ اسٹیٹس 2 منٹ پہلے کا تھا، جس میں تصویر لگی ہوئی تھی اور تصویر میں وہ ایک لڑکی کے ساتھ بیٹھ کر کافی پی رہا تھا۔ نیچے لکھا تھا ڈسکسنگ آفس پرابلمز۔ وہ دونوں بے حد قریب تھے اور لڑکی اسے محبت بھری نظروں سے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ زہرا کی برداشت کی حد ختم ہو گئی۔ اس نے ایک دم سے اپنی جویلری اتار کر پھینکی، اپنے ہونٹوں پر لگی لپسٹک کو ہاتھوں کی پشت سے صاف کیا تو وہ پورے میں پھیل گئی، لیکن اب اسے جیسے کوئی پرواہ نہ تھی۔ اس نے اپنا سرخ دوپٹہ جو گلے میں لپٹا ہوا تھا ایک دم سے اپنی گردن کی قید سے آزاد کیا اور زمین پر زوردار انداز میں پھینکا۔ سمجھتے کیا ہیں یہ خود کو؟ وہ وہیں بیٹھ کر اونچا اونچا رونے لگی، لیکن اس کی فریاد سننے والا کوئی نہیں تھا۔ روتے روتے بیڈ پر لیٹے لیٹے کب اس کی آنکھ لگ گئی اسے پتہ نہ چلا۔ رات کے 10 بجے جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو اسے بیڈ پر نیم دراز سوتا دیکھ کر ایک لمحے کے لیے حیران ہوا۔ اس نے اس کا پسندیدہ رنگ پہنا ہوا تھا، بال کھلے ہوئے تھے، میک اپ چہرے پر بکھرا ہوا تھا۔ وہ چند قدم آگے آیا اور ایک لمحے کے لیے اس پر جھکا۔ اس کے چہرے پر آئے بال ہٹا کر اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرنا چاہا لیکن پھر خود ہی پیچھے ہٹ گیا۔ میں تمہاری رضامندی کے بغیر تمہیں دیکھنا بھی گوارا نہیں کروں گا۔
मुड़ कर उसने अपना तकिया उठाया और सोफे पर जाकर लेट गया। वो बहुत थका हुआ था, इसलिए उसकी आंख जल्दी लगी। आज तो उसने खाना भी नहीं खाया था और उसके इंतज़ार में रोते रोते कब सोई उसे खुद पता न चला। रात के 2 बजे जब उसकी आंख खुली तो वो उसके कमरे में मौजूद सोफे पर आराम और सुकून की नींद सो रहा था। उसे फिर से रोना आने लगा। किस कदर पत्थर दिल इंसान है ये। उसने आकर मुझे उठाना भी मुनासिब ना समझा, ना मुझसे ये पूछा कि खाना खाया है या नहीं। उसका दिल चाहा कि वो उसी वक्त कमरे से निकलकर खुली फिजा में सांस ले। उसे शदीद घुटन महसूस हो रही थी। वो उठी, कपड़े बदले, नाइट सूट पहना और काफ़ी देर तक अपने रिश्ते के बारे में गौर करती रही कि उससे गलती कहाँ हुई है। अगर ये मुझसे नाराज़ है तो मैं भी इन्हें मना कर रहूँगी। मैं सुबह इनसे पहले उठ जाऊँगी, उसने खुद से अहद किया। नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। सुबह तक वो करवट पर करवटें लेती रही और वह बिल्कुल पुरसुकून नींद सोता एक बार भी नींद में ना हिला। मुझे तकलीफ में मुब्तला करके खुद कितने आराम से सो रहे हैं, उसने बुड़बुड़ाते हुए कहा। फजर की अजान होते ही वो नमाज के लिए उठी और फौरन से किचन में आकर नाश्ता बनाने लगी। उसे पता था कि वो सुबह जल्दी उठने का आदी है। नाश्ता लेकर वो कमरे में आई तो वो जाग चुका था। कल रात को आपको बहुत लेट हो गया था, मैं आपका इंतज़ार करते करते सो गई। उसने नाश्ते की ट्रे उसके आगे रखी और उससे कहने लगी, तुम्हें किसने कहा था इंतज़ार करने का? मैंने तुम्हें कहा तो था फ़ोन करके मैं मीटिंग में हूँ। उसने उसकी तरफ देखे बगैर अंगड़ाई लेते हुए कहा। ज़ोहरा के दिल को एकदम से जैसे धक्का सा लगा। मीटिंग किसके साथ थी? आपकी, उसने बज़ाहिर आम से लहजे में कहा, लेकिन सामने भी उसका मजाजी खुदा अपनान था। यकीनन तुमने स्टेटस में देख लिया होगा। तुम्हें दिखाने के लिए लगाया था कि मेरी मीटिंग शर्मीन के साथ थी और मैंने उसके साथ कॉफ़ी भी पी थी। इसमें बुराई क्या है? वो उसकी तरफ देखने लगा। हाँ, कोई बुराई नहीं है। आप उसके साथ शादी से पहले भी काम करते रहे हैं। मैंने कब कहा कोई बुराई है? ज़ोहरा ने अपने दिल पर भारी चट्टान रखते हुए चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाते हुए कहा। फिर उठकर दराज से कोई कागज़ निकाले और उसके आगे लहराए। ये क्या है? उसने उन्हें ज़ोहरा के हाथ से लिए बगैर ही उससे पूछा और लैपटॉप के बटन दबाता रहा। निगाहें लैपटॉप की स्क्रीन पर थी। अम्मी ने दिए हैं, आप खुद ही देख लीजिए। उसने वहाँ रख दिए। ठीक है, मैं देख लूँगा, मसरूफ़ से अंदाज में कहकर उसने चाय का कप उठाया और लबों से लगाया। अभी देख लीजिए, ऐसी भी क्या इमरजेंसी है? देख लूँगा, तुम जाओ, मैं कहाँ जाऊँ? ये मेरा कमरा है। आप ऐसे क्यों कह रहे हैं? वो वहीं बैठकर उसकी आंखों में देखकर कहने लगा। ठीक है, ना जाओ। मैंने तो बस ऐसे ही कह दिया कि शायद तुम्हें किचन में कोई काम हो। तुम हर बात का बतंगड़ क्यों बना देती हो? वो बज़ाहिर आराम से कह रहा था। ज़ोहरा की आंखों से टिप टिप आंसू बहने लगे, लेकिन उसने एक नज़र भी उठाकर उसकी तरफ ना देखा। मैं इस पत्थर दिल इंसान के सामने क्यों अपने आंसू ज़ाया कर रही हूँ? वो उठी, रुख फेर कर अपने दुपट्टे से आंसू साफ किए। अच्छा, तो ये हनीमून टिकट्स हैं। उसके रुख फेरते उसने टिकट्स की तरफ नज़र की और फीकी हंसी हंसा। वैसे हम इनकी क्या ज़रूरत है? ठीक कह रहा हूँ ना मैं? उसकी निगाहें अभी तक लैपटॉप की स्क्रीन पर जमी हुई थी। फिर अचानक उसने लैपटॉप की लीड गिराई और वो टिकट उठाकर 2 टुकड़े कर दिए। ज़ोहरा ने यह मंजर अपनी आंखों से देखा और हैरान हुई। यह आपने क्या कर दिया? वह दोबारा वहीं सोफे पर बैठकर उससे पूछने लगी। मैंने ठीक तो किया है, और क्या करूं इन टिकट्स का? अगर हनीमून पर भी जाकर ऐसे ही मुझे ऑफिस का काम करना है और तुम्हें आंसू बहाने हैं तो फिर क्या फ़ायदा? इससे अच्छा फाड़ दूं। अम्मी से कह देना टिकट्स मैंने कहीं रख दिए हैं, या फिर ये कह देना कि इन्हें ऑफिस में बहुत ज़्यादा काम है, वो फिर कभी सही मुझे ले जाएंगे। ठीक है, तुम यही चाहती थी ना कि आखिरी जुमला उसने कदरे चबा कर अदा किया। ज़ोहरा खाली खाली निगाहों से उसे देखती रही। ये इंसान खुद को समझता क्या है? क्या उसे अंदाज़ा नहीं है कि मैं पिछले 2 दिन से कोशिश कर रही हूँ कि उसकी नज़रों में आ सकूं, और ये है कि शादी की पहली रात की बात कोई लेकर बैठा हुआ है। अब क्या तुम मेरे सर पर इसी तरह सवार रहोगी? वो दोबारा अपने काम में मसरूफ़ हो गया। इससे पहले कि ज़ोहरा उसे कोई जवाब देती, उसका फ़ोन बजने लगा। ज़ोहरा ने एक नज़र स्क्रीन पर डाली। शर्मीन का फ़ोन आ रहा था। उसके पूरे तन बदन में आग लगी। इससे पहले कि वो उसे कुछ कहकर वो फ़ोन उठाकर खुशगवार अंदाज में उससे बात करने लगा। ज़ोहरा से बात करते वक्त उसका चेहरा बिल्कुल सपाट होता, और अब शर्मीन से बात करते वक्त उसके चेहरे पर एक इंतहाई अलवही सी खुशी में नज़र आ रही थी। तुम घर आ गई हो?
وہ بھی اتنی صبح، اتنی جلدی؟ وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور باہر کی طرف نکلا۔ زہرا نے بھی تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر باہر آئی۔ بیرونی دروازے تک آ کر اس نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو شرمین اپنی پوری اداؤں کے ساتھ اور ہتھیاروں کے ساتھ لیس ہو کر افنان کے سامنے کھڑی مسکرا رہی تھی۔ آؤ نا اندر، آؤ نا، کچھ وقت ساتھ گزارتے ہیں، کافی پئیں گے۔ پھر اس نے پلٹ کر زہرا کی طرف دیکھا۔ زہرا، 2 کپ کافی بھجوا دو، اور ہاں کچھ ضروری میٹنگز ہیں تو اگر تم اپنے پورشن میں چلی جاؤ تو بہتر ہوگا۔ زہرا نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اپنے شوہر کو دیکھا جو کہ انجان عورت کو اپنے کمرے میں میٹنگ کرنے کے لیے بلا رہا تھا اور اسے اس کمرے سے نکل جانے کا کہہ رہا تھا۔ وہ چند لمحے وہیں کھڑی کانپتی رہی۔ وہ دونوں کب کے اندر کمرے میں جا چکے تھے۔ کافی بھیجتی ہے میری جوتی، اس نے بھی کڑے تیوروں کے ساتھ کہا اور روتے ہوئے اپنے پورشن میں چھت پر چلی گئی۔ حیرانی اسے اس وقت ہوئی جب وہ دونوں اسے وہاں ٹیرس پر نظر آئے۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں مگن باتیں کر رہے تھے، ایسے جیسے انہیں ارد گرد کا کوئی ہوش ہی نہ رہا۔ زہرا یہ منظر دیکھ کر تڑپ اٹھی۔ اس کا دل چاہا کہ وہ جا کر شرمین کا منہ نوچ لے۔ کیا اسے نہیں پتا کہ اس کی 2 دن پہلے شادی ہوئی ہے؟ یا اسے نہیں پتا کہ اسے اپنی بیوی کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے؟ اور وہ دونوں ایک دوسرے میں گم مگن ہو کر باتیں کر رہے تھے کہ جیسے زہرا کا کوئی وجود ہی نہیں۔ وہ یہ منظر کافی دیر تک اپنی پتھرائی ہوئی آنکھوں سے دیکھتے رہے۔ دل پر ایک دم سے جیسے چوٹ سی پڑی۔ اس نے بھی عہد کر لیا کہ وہ پورا دن اپنے پورشن میں ہی رہے گی۔ اسے انتظار ہی رہا کہ کب افنان آ کر اس سے پوچھے اور کب وہ دوبارہ اس کے کمرے میں جائے، لیکن نہیں، شام ڈھل گئی، شرمین کو کب کی جا چکی تھی۔ افنان گھر میں موجود تھا، مجال ہے جو وہ زہرا کو بلانے آئے، یا اسے کم کم یہی پوچھ لے کہ اس نے کافی کیوں نہیں بھیجی، یا پھر اتنا تو کہہ ہی سکتا تھا کہ تم وہاں کیوں ہو، یہاں آ جاؤ، ہماری میٹنگ ختم ہو گئی ہے۔ زہرا کا دل چاہا کہ وہ سب کچھ تہس نہس کرتے۔ اگر یہ شخص اتنا ہی بے حس تھا تو پھر مجھ سے شادی کیوں کی؟ وہ کافی دیر تک اپنے کمرے میں بیٹھی انگلیاں مروڑنے لگی۔ آنسو بار بار اس کی آنکھوں کی دہلیز پر دستک دیتے جنہیں وہ دوبارہ واپس لوٹا دیتی۔ میں آپ سے نفرت کرتی ہوں، اس نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں اپنی آنکھیں پونچھ کر کہا۔ اسی دوران کمرے میں اس کے والد صاحب داخل ہوئے۔ وہ ہولے ہولے کانپ رہی تھی۔ کیا ہوا بیٹا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ میں نے آگے بڑھ کر اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا تو وہ شدید گرم تھا اور تپ رہا تھا۔ تمہیں تو سخت بخار ہے۔ افنان کہاں ہے؟ اسے نہیں پتا کیا میں اسے فون کر دوں؟ نہیں بابا جان، رہنے دیجیے، رہنے دیجیے۔ کیا بیٹا، چلو میرے ساتھ، میں تمہیں دوائی لے کر دیتا ہوں۔ افنان کہیں کام سے گیا ہوا ہے، وہ اتنا لاپرواہ تو نہیں ہے؟ کچھ لڑائی جھگڑا ہوا ہے تم دونوں کے درمیان؟ اس نے ایک نظر اپنے بابا صاحب کی طرف دیکھا۔ وہ بے حد پریشان تھے۔ نہیں ابا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں بس ایک دن کے لیے آپ کے پورشن میں رہنے آئی تھی اور بیمار پڑ گئی۔ وہ مسکرا بھی نہ سکی۔ تو کیا ہوا بیٹا؟ مجھے افنان کو بتانے تو دو۔ نہیں ابا، آپ ہی مجھے دوائی لے کر دیجیے، میں انہیں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی۔ ٹھیک ہے، چلو کھڑی ہو جاؤ۔ انہوں نے اسے سہارا دے کر کھڑا کیا، نہ جانے کہ اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے۔ اسے ہاتھ پکڑ کر جیسے ہی گیٹ کے پاس لے آئے تو افنان اندر داخل ہو رہا تھا۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر جیسے ہی زہرا کی طرف دیکھا تو اگلے پل دوڑ کر اس کی طرف آیا۔ کیا ہوا چاچو جان؟ اس نے ایک دم سے زہرا کا ہاتھ دوسری طرف سے تھاما، لیکن اس نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ بیٹا پتہ نہیں کیا ہوا ہے، صبح سے اپنے کمرے میں بند اور شدید بخار ہو گیا ہے۔ افنان نے جیسے اسے چھوا تو وہ تپ کر انگارہ ہو رہی تھی اور اس پر نیم غنودگی سی تاری تھی۔ آنکھوں سے بار بار پانی نکل رہا تھا۔ چاچو آپ جائیے، بیٹھ جائیے، میں اسے لے کر جاؤں گا۔ دوائی لے لیے، اس نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ وہ شرمندہ نظر آنے لگا۔ کوئی بات نہیں بیٹا۔ افنان نے اسے سہارا دے کر آگے بڑھایا، لیکن شاید وہ ہلکی ہلکی بے ہوشی میں تھی۔ یہ اچانک سے تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ صبح تو تم بالکل ٹھیک تھی، وہ اس سے پوچھنے لگا، لیکن اسے بالکل بھی نہیں چلا جا رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے اس نے اسے اپنی گود میں اٹھا لیا۔ چھوڑے مجھے، نیچے اتارے۔ اسے اپنا آپ چھڑوانے لگی۔ میں نے تمہیں مضبوطی سے پکڑ لیا، تم کیوں ڈر رہی ہو؟ اس نے گاڑی کا دروازہ ایک ہاتھ سے کھول کر اسے سیٹ پر بٹھایا، سیٹ بیلٹ لگایا اور دوسری طرف سے فرنٹ سیٹ پر بیٹھا۔ کیا ہو گیا تمہیں اچانک سے؟ وہ گاڑی آہستہ آہستہ چلا رہا تھا۔ وہ بامشکل آنکھیں کھولے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ جی سب کچھ آپ کی وجہ سے ہوا ہے، کہہ کر وہ بالکل خاموش ہو گئی۔ میں نے کیا کیا ہے؟ اس کی طرف دیکھتا رہا۔ اگلے لمحے
زہرا کی سسکیاں گاڑی میں گونج رہی تھی، وہ بلک بلک کر رو رہی تھی۔ افنان ایک لمحے کے لیے گڑبڑا گیا اور گاڑی سائڈ پر پارک کی۔ تم رو کیوں رہی ہو؟ اس نے اگلے ہی لمحے اس کا ہاتھ تھاما۔ آپ جو کچھ کر رہے ہیں نا وہ آپ کو دکھائی نہیں دے رہا کیا؟ کیا آپ مجھے نظر انداز کر رہے ہیں؟ آپ کا رویہ مجھ سے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، اور تو اور شرمین کے ساتھ آپ کے دن رات گزرنے لگے ہیں۔ اس سے زیادہ میں اور کیا کروں؟ اگر آپ میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تو مجھے طلاق۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتی، افنان نے تڑپ کر اس کی طرف دیکھا اور فوراً سے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ اب آگے تم ایک اور لفظ بھی نہیں کہو گی۔ میں نے جو کچھ کیا نا وہ تمہیں سبق سکھانے کے لیے کیا۔ میں نے شرمین کے ساتھ دن رات نہیں گزارے ہیں، یہ سب کچھ تمہیں احساس دلانے کے لیے کیا تھا، تاکہ تمہیں اچھی طرح اندازہ ہو جائے کہ پہلی رات کو تم نے میرے احساسات کو جھٹلا کر میرے دل کو کتنی ٹھیس پہنچائی ہے، اور صبح جب تم نے مجھ پر الزام لگایا تو میرا دل بالکل ٹوٹ کر بکھر گیا۔ میں نے تمہارے ساتھ وہی کیا جو تم میرے ساتھ اب تک کرتی چلی آئی ہو۔ اب تمہیں اندازہ ہوا کہ یہ کتنا تکلیف دہ ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تو گویا آپ مجھے سبق سکھا رہے تھے۔ وہ معاملے کی تہہ تک پہنچی، جی ہاں، تاکہ میری بیگم کو اندازہ ہو کہ وہ کتنی ظالم ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کے آنسو صاف کیے اور پھر اگلے ہی لمحوں سے اپنی باہوں کے حصار میں لیا۔ میں ابھی بھی تیز بخار ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ میری بیگم اتنی نازک ہے، شوہر کی ذرا سی بے رخی نہیں سہ پائے گی اور بیمار ہو جائے گی۔ اس نے اسے اپنے سینے سے لگائے ماتھا چوما۔ میں ٹھیک ہو جاؤں گی، اس نے مسکرا کر اعتراف کیا۔ نہیں، میں رسک نہیں لینا چاہتا۔ اس نے اس کا چہرہ اٹھا کر اپنی طرف کیا، اس کی آنکھوں میں اب سکون دکھائی دے رہا تھا۔ تم بھی میرے بغیر نہیں رہ سکتی، لیکن اعتراف کرنے سے ڈرتی تھی۔ اب دیکھو، اب میں تمہیں اپنی باہوں میں قید کیے ہوئے ہوں اور تم ذرا برابر بھی احتجاج نہیں کر رہی۔ کیا یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے؟ پھر اس کے کان کے قریب جھکا۔ کیا آج رات اپنی رضامندی سے مجھے اپنا آپ سونپ دو گی؟ وہ معنی خیز نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ افنان، آپ بہت خراب ہے۔ اس نے اگلے ہی لمحے اس کے سینے پر مکہ مارا۔ افنان مسکرا دیا۔ اس کی نظروں کی تاب نہ لا کر اپنا چہرہ اپنے ہاتھوں میں چھپا کر مسکرانے لگی۔ اب چہرہ کیوں چھپا رہی ہو؟ مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ چہرہ مجھے رضامندی دے رہا ہے، تو پھر آج کی رات ہم دونوں کی رات نہ ہو جائے؟ اس نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالوں میں بھرا اور اس کے ہونٹ پر جھکنے لگا تھا کہ پھر اسے یاد آیا، لیکن پھر تمہاری دوائی لینی ہوگی۔ ایسی بیمار بیوی مجھے نہیں چاہیے۔ رومانٹک رات میں اس نے بہت برے برے منہ بنائے تو زہرا نے آگے بڑھ کر اس کا کان مروڑا۔ کیا کہا آپ نے؟ بیمار بیوی ہیں؟ اسے بیمار بھی آپ نے ہی کیا ہے۔ اچھا نا بابا، اب معافی ملے گی یا نہیں؟ بس تمہارے اندر یہ احساس پیدا کرنے کے لیے کیا تھا۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم میری محبت کا جواب محبت سے ہی دو، بس اتنی سی تو بات تھی۔ وہ دونوں کان پکڑے مسکرا کر اسے دیکھنے لگا۔ پہلے ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، اس کے بعد گھر چل کر باتیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس نے اس کا چہرہ تھپتھپایا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ گھر جانا ہے، میں ٹھیک ہوں، گھر جا کر ٹیبلٹ لے لوں گی۔ کیوں گھر جانے کی اتنی جلدی کیوں ہے؟ ہاں؟ وہ رخ پھیر کر فرصت سے اسے دیکھنے لگا۔ اچھا نا، اب آپ اس طرح دیکھیں گے تو میں کنفیوز ہو جاؤں گی۔ وہ اپنا چہرہ چھپائے کہنے لگی۔ بہت بڑی ناٹک ہو تم، بلکہ پوری کی پوری فلم ہو۔ تو اس نے اگلے ہی لمحے اس کے گال پر شرارت کی وہ دہک اٹھی۔ اب کیا سارا رومانس ہی گاڑی میں بیٹھے بیٹھے کرنا ہے؟ کسی نے دیکھ لیا تو نکاح نامہ دکھانا پڑ جائے گا، وہ کہتے ہوئے ہنسنے لگی۔ افنان کو اپنے دل کے بے حد قریب محسوس ہوئی۔ اچھا بابا، ٹھیک ہے، تمہاری منشا کے مطابق گھر چل کر باقی کا رومانس کر لیتے ہیں، اس نے اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے کہا تو وہ شرمانے لگی۔ افنان، آپ بھی نہ گاڑی چلائیں گے؟ وہ شرم کے مارے سرخ پڑ گئی۔ اچھا بابا، اچھا۔ وہ ہنستے ہوئے اس سے الگ ہوا اور گاڑی دوبارہ سے گھر کے راستے کی طرف ڈال دی۔ تھوڑی دیر میں وہ گھر پہنچ گئے۔ شاباش، اب گاڑی سے اتر جائیں محترمہ، اس کی طرف کا دروازہ کھولے سینے پر ہاتھ رکھے قدرے جھک کر کہنے لگا۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، اس کے بڑے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ وہ اپنی مضبوط گرفت میں اسے لے جانے لگا، لیکن جلدی اسے اندازہ ہو گیا کہ اسے چلنے میں دشواری ہو رہی ہے۔ کیا بات ہے جانے من، آپ سے چلا نہیں جا رہا ہے، یا یہ ایک طرح سے اشارہ ہے کہ گود میں اٹھا لیا جائے؟ اس کی بات پر زہرا نے پلکیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کی نظر واضح طور پر کوئی پیغام دے رہی تھی۔ وہ فوراً سے نظر جھکا کے اور ہنس کر کہنے لگی، میں کیا کوئی چھوٹی بچی ہوں جو آپ کو گود میں اٹھانے کا کہوں گی؟ آہستہ آہستہ اس کا ہاتھ پکڑ کر
सीढ़ियाँ चढ़ रही थी, जब अचानक से उसने उसका हाथ अपने कंधे पर रखा और अगले ही लम्हे उसे उठाकर सीढ़ियाँ चढ़ा कहने लगा, क्या कर रहे हैं? कोई देख लेगा, क्या सोचेगा? कोई देखता है तो देखता रहे। मेरी बीवी है, जैसे चाहे उठाऊं, चाहे गोद में उठाऊं, चाहे बाहों में उठाऊं। कोई कुछ कहकर तो देखे, मुंह ना तोड़ दूं मैं। अच्छा, तो ऐसी बात है। ज़ोहरा को उसके इस अंदाज पर हंसी आ गई। अगले ही लम्हे उसने उसके कान में सरगोशी की, सीढ़ियों के आखिर में अम्मी खड़ी हमें ही देख रही हैं। दूसरे लम्हे वह ज़मीन पर थी और वो बदहवासी से ज़रा सा ऊपर चढ़कर अपनी माँ की तलाशी में इधर उधर देखने लगा। ज़ोहरा के खिलखिलाने पर उसने मसनूई गुस्से से अपनी कमर पर हाथ रखकर उसे घूरा। क्या ज़रूरत थी इतना अच्छा खासा रोमांटिक सीन ख़राब करने की? वो मुँह बसोर कर कहने लगा, रोमांटिक सीन बेडरूम में भी हो सकते हैं। उसने आंख दबाई तो वो हैरत के मारे उसे देखता ही रह गया। 2-3 रातों में मोहतरमा आप तो बहुत ही ज़्यादा बदल गई हैं। वो दोनों अपने कमरे में पहुंच गए थे। अगर मेरा शौहर किसी और की तरफ लपकेगा तो मुझे बदलना ही चाहिए ना। खबरदार जो अब वो शर्मीन मुझे आसपास कहीं नज़र भी आई तो। ज़ोहरा ने एक बार फिर से उसका कान मरोड़ा तो वो बिलबिलाने लगा, खुदा की कसम बहुत ही कोई जालिम बीवी है, बात बात में पिटाई लगाने लगी है। वो अपना कान मसलने लगा तो ज़ोहरा की हंसी पूरे कमरे में गूंजने लगी। वो उसे देखता ही रह गया। फिर अगले ही लम्हे उसे अपनी बाहों के हिसार में लिया और उसके चेहरे पर आए बाल कान के पीछे किए। मेरी दुआ है कि तुम मेरी पनाहों में इसी तरह हंसती मुस्कुराती रहो, कोई गम तुम्हारे करीब ना आए। इसी तरह मेरी ज़िंदगी में अपनी खूबसूरत सी हंसी से रंग भरती रहो। ज़ोहरा ने उसकी बात आंखें बंद करके सुनी थी और फिर उसके सीने से अपना सर टिका दिया। और आप भी कभी मुझसे दूर मत जाइएगा, कभी मुझे नज़रअंदाज मत कीजिएगा, वरना मैं जी नहीं पाऊंगी। उसकी बात सुनकर उसने अपनी बाहें उसके गिर्द और भी मजबूत कर ली। वह दोनों एक दूसरे में गुम होने लगे और मोहब्बत इन दोनों को देखकर मुस्कुराने लगी, जो आसानी से इन दोनों को एक दूसरे से मिलवा चुकी थी। तो डियर रीडर, ये था हमारा आज का इंटरेस्टिंग और मज़े का नावल। अगर आप हमारे चैनल पर ऐसे ही मज़े मज़े के नावल सुनना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें।